السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے لائیو اسٹوڈیو تہلکا نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں، اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی۔ آج تہلکا نیوز 7 کے دفتر پر ایک مختصر سی تہنیتی تقریب کا اہتمام صدر نشین گرلز ہائی اسکول نرمل کی جانب سے کیا گیا۔ اس موقع پر طیب بن سلا نے دفتر تہلکا نیوز پہنچ کر ایڈیٹر رشید عالم کو ریاستی سطح پر تلنگانہ ورکنگ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس طرح نو منتخبہ کونسلر کبوتر کمان سید ظہیر احمد کو بھی مبارکباد پیش کی، جبکہ اس موقع پر انہوں نے قوم کے لیے خدمات پر ہمت افزائی فرمائی۔ جناب عبد الحمید کی نگرانی میں اس تقریب کا انعقاد ہوا۔ اس موقع پر حنیف خان بھائی جی، عبد الرحیم، ظہیر احمد، رضوان، سفیان احمد وغیرہ موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، تہلکا نیوز 7۔ سید ظہیر صاحب کو جو ہے مبارکباد دینے کا اور جو ہے کچھ دبکشائی کرنے کا موقع ہوا کہ انہوں نے کافی محنت اور جدوجہد سے انہوں نے عوام کے درمیان ہمیشہ ہی رہے، جو عوام کی خدمت میں اپنے اولین مقصد سمجھتے ہوئے اپنی زندگی کو انہوں نے گزارا، بالخصوص یتیمہ، اسیرہ، غریبہ، بیوائیں، مجبور، بے سہارا اور غریبوں کے لیے ہر وقت انہوں نے آئے آتے ہوئے انہوں نے مدد کی، جس کی دعاؤں کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی عوامی خدمت کے نتیجے میں انہوں نے غریبوں کو دعاؤں کے تحفے کے تن تحفتاً دعاؤں کا تحفتاً اللہ تعالیٰ نے ان کو منتخب کیا کونسلر کے لیے، عمر دراز رکھتے ہوئے جو ہے ان کو ترقی کی طرف گامزن کرے، انشاءاللہ گامزن کرتے ہوئے میں اللہ سے امید کرتے ہوئے دعا رشید عالم الحفیظی اردو کے لیے خدمات درخدر خدمات انجام دیتے ہوئے انہوں کو جو ہے ایگزیکیوٹیو ممبر اسٹیٹ کا نامز کیا گیا، اسی کی مسرت میں ہم ان کو بھی ایک مختصر یہ جو تہنیت دیتے ہوئے ان کو گلپوش کرنے کے ارادے سے ہم نے جو ایک تقریب رکھی۔ ساتھ کھائیں گے اپنے قلم سے طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے حق کی آواز کو بلند کریں گے، اور جب ساتھ بھی ساتھ یہ بھی بولنا چاہتا ہوں کہ ہمارے الیکٹریسٹی بورڈ پہ بھی جو ہے اردو میں نام درج نہیں ہے، اس کی وجہ سے آپ اپنے نمائندوں کو بھیجتے ہوئے اردو کے لیے خدمات انجام دو۔ ریا کلینک نرمل میں جڑی بوٹیوں سے بہترین علاج کا واحد مرکز، جہاں ڈاکٹر راہل کمار اور ڈاکٹر سچترا بغیر آپریشن کے ان بیماریوں کا علاج کریں گے۔ پائلز، ہائیڈروسل، بلیڈنگ پائلز، فیسر، سیکس کے علاوہ خواتین کے اندرونی امراض کے لیے خاتون ڈاکٹرز کی بھی سہولت۔ ریا کلینک رب پیدا کریں، بدھوار پیٹ روڈ نزد 4 نمبر مندر نرمل۔ ریا کلینک، فون نمبر ہے 9177799505 83